ہیلو اینڈ ویلکم ٹو بلوچستان نیوز ایکسکلوسیو میں ہوں ڈاکٹر امجدیو مرزا ناظرین جیسا کہ آپ نے تھم نیل پہ بھی دیکھ لیا ہے ڈاکٹر مارنگ بلوچ کی گرفتاری تو غیر قانونی طریقے سے کی گئی ہے جو ان پہ ایم پی او تھری لگایا گیا ہے یا تھری ایم پی او کہتے ہیں اسے وہ اس کی جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ پوری نہیں ہوتی اس گرفتاری سے اس کے کچھ لوازمات ہوتے ہیں گرفتاری سے پہلے گرفتار جس نے ہونا ہے اس کو بتایا جاتا ہے کہ آپ کو گرفتار کیا جا رہا ہے اس کو نوٹس جاری کیا جاتا ہے اور اگر اس تک نوٹس نہ پہنچ سکے تو پھر اشتہار دیا جاتا ہے میڈیا کے ذریعے اخباروں کے ذریعے اور پھر اسے بلایا جاتا ہے اور پھر اس شخص کو اس کے الزامات پڑھ کر سنائے جاتے ہیں چار شیٹ سنائی جاتی ہے اور اس کے ساتھ ثبوت پیش کیے جاتے ہیں اس کے بعد اس کو اپنے دفاع کا موقع دیا جاتا ہے اور اس پورے پروسیس جو ہے اس کا جو ٹائم ہوتا ہے وہ پندرہ دن ہوتا ہے پندرہ دن کی میعاد ہوتی ہے اس پروسیس کی تو مہارنگ کو نہ تو نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا نہ اخبارات یا میڈیا پر کوئی اشتہار چلا کر انہیں مطلع کیا گیا نہ ہی ان کے سامنے کوئی ثبوت رکھے گئے اور نہ ہی مہارنگ بلوچ صاحبہ کو اپنے دفاع کی اجازت دی گئی بلکہ اب فیصلہ جو ہے وہ محفوظ ہے اور محفوظ فیصلہ سنانے کے بجائے ان کا کیس وزارت داخلہ کو ریفر کر دیا گیا ہے یعنی کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ یہ جو گورک دھندے ہیں عدالتوں کے اور کیسز کے اس میں ان کو الجھا کر تو ان کی جو یہ گرفتاری ہے اس کو لمبا کھینچا جائے یہ کوشش کی جا رہی ہے میرے پاس دوسری خبریں ہیں اور بی ایل اے سے میرے پاس خبر ہے کہ تربت میں ناصر آباد میں انہوں نے قافلے میں شامل ایک گاڑی کو ریموٹ آئی ڈی ای سے نشانہ بنایا تین فوجی ہلاک چار زخمی اور گاڑی مکمل تباہ ہو گئی اسی دن یعنی کل دوسرا حملہ سبی میں ہوا ناڑی بینک میں درخان شار پر زونگ ٹاور کو نشانہ بنایا اس کو آگ لگا دی وہ بھی مکمل تباہ کر دیا اس کے بعد ناظرین پنجگور میں پروم میں فوج کے لیے راشن لے جانے والی گاڑی جو ہے اس کو تحویل میں لے لیا پیر کی رات کو نوشکی میں فوجی کیمپ پر حملہ کیا گیا براس نے یہ حملہ کیا تھا نوشکی اور بارخان میں جو یہ کیمپ پر حملہ کیا اس میں بائیس پاکستانی فوجی ہلاک ہوئے ہیں اور پانچ جو براس کے سرمچار ہیں وہ شہید ہوئے ہیں بالاخر جو ہے وہ فوج کو یہاں پہ شکست فاش ہوئی اور کیا انہوں نے یہ کہ پہلے انہوں نے سنائپرز کے ذریعے جو چوکی تھی اس پر جو فوجی تھے ان کو ہلاک کیا یہ حملہ انہوں نے ساڑھے نو بجے کیا اور پھر رات کو ایک بجے تک یہ حملہ جو ہے یہ جاری رہا اسی عرصے میں جب یہ حملہ ہو رہا تھا براس کے دوسرے جتھے نے فوجی جتھے نے علاقے میں جو لیویز کسٹم کی چوکی تھی اس پر قبضہ کر لیا اور سب کو گرفتار کر لیا اور اسی دوران جب یہ چوکی پہ قبضہ ہوا اور ادھر یہ ہو رہا تھا تو ایک قافلہ ان کی مدد کے لیے روانہ کیا گیا فوجی قافلہ پاکستانی فوجی قافلہ اس پر بھی حملہ کیا اور یہاں شدید جھڑپ ہوئی اس دوران فوج کی ایک گاڑی مکمل طور پر تباہ بتائی جاتی ہے کہ ہو گئی اور تین مزید گاڑیوں پر بھی حملہ کیا گیا اس پورے حملے میں ایک تو کیمپ پر تھا جہاں بائیس لوگ مارے گئے اس کے بعد آپ کو میں نے بتایا کہ تین لوگ مارے گئے تھے اس سے پہلے اور اس حملے میں یہ جو قافلہ آ رہا تھا ان کی مدد کرنے کے لیے پاکستانی فوج کی اس پر حملے میں ستارہ پاکستانی فوجی ہلاک ہوئے کئی زخمی ہوئے حملے کے دوران براس کے جو سرمچار ہیں وہ تمام اسلحہ اور بدوکیں ضبط انہوں نے کر رہی اور لے گئے اس حملے میں دو سرمچار جو ہے وہ شہید ہوئے نو اپریل کو پاکستانی فوج نے براس کے ایک کیمپ کی جانب پیش قدمی کی اور ڈاڈر بکھران میں ڈرون حملہ کیا لیکن براس علاقے کو پہلے ہی چھوڑ چکی تھی کیونکہ انہیں پتہ لگ گیا تھا کہ یہاں ڈرون ہے تو وہ تتر بتر ہو گئے تھے ایک اور ڈرون حملہ جو ان پہ کیا اس میں ایک سرمچار شہید ہوا جبکہ تیسرے ڈرون حملے میں بھی ایک اور سرمچار شہید جبکہ دوسرا زخمی ہوا زخمی ہونے کے باوجود اس سرمچار نے پانچ پاکستانی فوجی ہلاک کی اور آخری گولی خود پر استعمال کر لی اب یہ جو سرمچار شہید ہوئے ہیں یہ ان میں بڑے لکھے سرمچار ہیں ایک جو ہے وہ یونیورسٹی آف بلوچستان کے پانچویں سمیسٹر فزکس کے پانچویں سمیسٹر کے طالب علم تھے اور یہ بی ایل اے ای کا حصہ تھے دوسرے جو ہیں وہ شہید سرمچار انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد سے پولیٹیکل سائنس میں انہوں نے ایم فل کیا تھا اس کے علاوہ مستوم دست روڈ پر آئی ڈی دھماکہ ہوا جس میں تین فوجی ہلاک اور انیس زخمی ہوئے ٹوٹل میں نے اس کا جو ہے حساب لگایا ہے تو یہ فورٹی ٹو پاکستانی فوجی جو ہے چوبیس گھنٹے میں فورٹی ٹو پاکستانی فوجی جو ہے یہ بلوچستان میں مارے گئے ہیں اور اب یہ لڑائی بہت تیز ہو رہی ہے ادھر اختر میگل صاحب کا دھرنا جو ہے وہ موجود ہے اپنی جگہ پہ بیس دن ہو گئے اور اس کو وہاں بیٹھے ہوئے اور کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ اب اس دھرنے نے کب تک بیٹھ رہے ہیں وہاں اور انہوں نے کوئٹہ کی جانب لانگ مارچ کرنا ہے یا یہیں بیٹھے رہیں گے سرکاری لوگ آ رہے ہیں وزرا آ رہے ہیں مل رہے ہیں ان کو منا رہے ہیں بات چیت کر رہے ہیں لیکن اختر منگل صاحب جو ہے وہ ڈٹے ہوئے ہیں وہ ٹس سے مس نہیں ہو رہے وہ کہتے ہیں میں تو ڈاکٹر مارنگ بلوچ کو رہا کر کے ہی جاؤں گا یہاں سے ادھر اگر آپ غور کریں تو ٹھیک ہے ایم ایل ولی خان کے بارے میں بہت سے لوگ مجھے یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب یہ فوج کا بندہ ہے فوج کا بندہ ہے یہ اپنا حصہ مانگ رہا ہے اس نے پریس کانفرنس میں کہا کہ اکتوبر تک اگر ہمارے مطالبات نہ مانیں تو پھر ہم آزادی کا نعرہ لگائیں گے اس حوالے سے مجھے کافی لوگوں نے یہ کرایا ہے لیکن دیکھیں بات یہ ہے کہ میں نے یہ بات پہلے بھی سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ قابض جو ہوتا ہے اس قابض کا قبضہ قائم رکھنے میں مقبوضہ علاقے کی جو شرافیہ ہوتی ہے ایم ولی خان ہو گئے مینگل صاحب ہو گئے اس طرح کے لوگ ان کا کلیدی کردار ہوتا ہے ان کے بغیر وہ قبضہ قائم نہیں رکھ سکتے یہ ان کے سہولت کار ہوتے ہیں لیکن ایک وقت ایسا آ جاتا ہے جب قابض کا اور ان کے یہ جو سہولت کار ہوتے ہیں ان کے مفادات ٹکرانا شروع کر دیتے ہیں قابض کے مفادات اور جن پہ قبضہ کیا ہے اس قبضہ جن پہ کیا ہے ان کی جو اشرافیہ ہوتی ہے ان کے مفادات میں ٹکراؤ آ جاتا ہے اور جب وہ ٹکراؤ آتا ہے تو پھر جو مقبوضہ علاقے کی اشرافیہ ہوتی ہے وہ کسی نہ کسی حد تک اپنے پرانے سٹینڈ سے پسپائی اختیار کر کے تو عوامی تحریکوں میں شامل ہوتی ہے اور عوامی تحریکوں کو اپنے مفاد کے لیے استعمال کرتی ہے اب یہ عوامی تحریکوں کا کام ہے کہ وہ کیسے اس جو یہ ڈویژن ہوئی ہے تقسیم ہوتی ہے جو قابض کی اور ان کی اپنی اشرافیہ کی اس تقسیم کو کیسے وہ اور زیادہ وائڈ کرتے ہیں بڑا کرتے ہیں خلیج کو بڑھاتے ہیں اور اپنے قبضہ گیر کو جو ہے وہ نقصان پہنچاتے ہیں تو یہ کمپلیکیٹڈ چیزیں ہوتی ہیں پولٹکس میں دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے لیکن اس وقت ایک طرف یہ کہہ رہا ہے ہم پانچ مہینے میں ازادی کا نعرہ لگا دیں گے اور دوسری طرف سندھ والے جو ہے وہ کہہ رہے ہیں ہمارا پانی چوری کر رہے ہو بلوچستان والے ویسے آپ کو پتہ ہے لڑ رہے ہیں ادھر گلگت بلتستان میں جو ہے وہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم جرگا بلا رہے ہیں مادنیات کے مسئلے پہ اور اٹھائیس اپریل کو یا پچیس میرے اپریل کو تاریخ مجھے یاد نہیں براک میں دیکھ کے بتا دوں گا آپ کو کل آ, وہ آزاد کشمیر جس کو یہ کہتے ہیں پی او جے کے وہاں پہ انہوں نے اپنی بڑی میٹنگ بلا لی ہے اسی کے اوپر حقوق اور وسائل کے اوپر پاکستان کے حالات ٹھیک نہیں ہیں ادھر سے پی ٹی آئی کے اندر بھی آ, بہت بے چینی پائی جاتی ہے پنجاب میں اور فوج سے وہ سخت نالا ہیں اور اب مراد سعید کے آنے کے بعد وہ کوشش یہ ہے پی ٹی آئی کی کہ کسی طرح سے ایک بڑا جو ہے وہ جھٹکا دیا جائے اس ریاست کو اور اس کی سرکار کو اور وہ تاکہ عمران خان کو رہا کیا جائے اور عمران خان کی پی ٹی آئی اگر میں ہوتا نا پی ٹی آئی کا لیڈر ایک مثال دیتا ہوں تو اس وقت میں نعرہ لگاتا نیشنل یونٹی کا پروٹیکشن آف مائنز اینڈ منرلس کہ قومی اتحاد کے ذریعے جو مائے, آ, کانے ہیں اور زمینی دھاتے ہیں ان کا تحفظ اور آٹھ اٹھارہویں ترمیم کا مکمل اطلاق یہ نعرہ اس وقت دیتا اگر میں ہوتا لیکن میں نہیں ہوں تو یہ نعرہ دینا چاہیے پی ٹی آئی کو تو پھر پی ٹی آئی جو ہے اور یہ سارے آزادی پسند اور پی ٹی آئی پھر ان کا ایک مشترکہ جو دشمن ہے یہ پھر اس پہ صحیح طریقے سے عملہ آور ہو کے اس کو شکست دے سکتے ہیں پاکستانی جنرلوں کو ورنہ جو ہے یہ کام جو ہے یہ اسی طرح جو ہے یہ چلے گا کچھ عرصہ بہت شکریہ بلوچستان نیوز ایکسکلوسیو دیکھنے کا پلیز جوائن کریں ہمارے چینل کو ویڈیو کو لائک کریں چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور اس کو شیئر بھی کریں ملتے ہیں اگلے پروگرام میں اس وقت تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے